अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं। ये प्रोग्राम्स जो हम आपके सामने लेकर आते हैं, इसका बिल्कुल ये मकसद नहीं कि हम आपको डराएं या आपको आपकी रात की नींद हम बेसुकून बनाएं, बल्कि थोड़ी बहुत एजुकेशन जो हम आपको फराहम करना चाहते हैं वो एक डिफरेंट सेट के ज़रिए, डिफरेंट टॉपिक्स के ज़रिए आप तक लेकर आते हैं और डिफरेंट एक्सपर्ट्स हमारे सामने आते हैं जो आपको गाइडलाइन देते हैं ताकि आप आमिल बाबा टाइप लोगों से बच सकें और आपके जहन में जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर हो सकें। क्योंकि आजकल बहुत सारी ख़वातीन ऐसी नहीं हैं जो टाइम निकाल सकें कि किताबें पढ़ सकें, इस तरह के हवाले से कोई बात उनको सुनने में आए। तो मीडिया इस चीज़ में आगे है कि वो यहाँ एक्सपर्ट्स को, जो जाने माने लोग होते हैं, जिनके पीछे पूरी एक एजुकेशन होती है, वो आपके सामने लाकर यहाँ बिठाए जाते हैं और वो उनकी गुफ्तगू से आप बहुत सारे पॉइंट्स पिक कर सकते हैं, बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स अपने क्लियर कर सकते हैं। आज प्रोग्राम को कल के प्रोग्राम से थोड़ा मुख्तलिफ रखा है। हाँ, कल हमने हमजाद पे बात की और आज हम कोशिश करेंगे कि हम रूह पर बात करें। कहते हैं कि रूह अल्लाह के हुक्म से डाली जाती है जिस्म में इंसान के और अल्लाह के हुक्म से ही निकाली जाती है। जो रूहें आज़ाद होती हैं वो मोमिन की रूह होती हैं, वो नेक लोगों की रूहें होती हैं, और जो रूहें नेक नहीं होती उनको कैद कर लिया जाता है और उनको क़यामत के दिन आज़ाद किया जाता है। रूहों के बारे में लोगों के डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं। बहुत सारे लोग जो मेरे जानने वाले हैं वो किस्से भी सुना रहे होते हैं। जैसे कि मेरे ससुर का इंतकाल हुआ तो मेरी सास का कहना है कि कुछ मखसूस ऐसे टाइम होते हैं जब उनको ऐसा लगता है कि मेरे ससुर की रूह आती है, उनसे बात करती है, या जब वो परेशान होती हैं तो कोई उनके करीब होता है, उनके ख्वाब में आते हैं। बहुत सारे मेरी जानने वाले ऐसे हैं। किसी के हस्बैंड का इंतकाल 2 दिन पहले हुआ था और नमाज वो पढ़ रही थी, तो नमाज पढ़ने के दौरान उनको फील हुआ कि उनके पीछे किसी ने कंधे पर हाथ रखा और वो उनके हस्बैंड का हाथ है। वो जो फील उनको आई वो उनके हस्बैंड के हाथ की फील थी। जब वो खड़ी हुई, नमाज ख़त्म करके सलाम फेरा, तो उन्होंने देखा कि उनके पीछे कोई नहीं था, मगर उनको जो एहसास, उनको जो फीलिंग्स उनके अंदर जनरेट हुई वो ये थी कि उनको लगा कि उनके हस्बैंड की रूह उनके इर्द गिर्द है। और हमें अक्सर लग रहा होता है कि हमारे प्यारे, हमारे जिनसे हम प्यार करते हैं, वो हमसे जब बिछड़ जाते हैं, स्पेशली वक्त से पहले बिछड़ जाते हैं, तो वो हमारे आसपास कहीं रहते हैं। जैसे उस दिन मदर्स डे पर लैला वास्ती हमारे प्रोग्राम में आई थी तो वो जिक्र कर रही थी, कहती हैं कि ताहिरा वास्ती का इंतकाल हो गया है, उनकी अम्मी का, मगर उनको लगता है नहीं है कि ऐसा कुछ हुआ है। वो कहती हैं कि उनको फील होता है कि वो उनके आसपास है। क्यों? क्योंकि एक माँ एक बेटी के लिए फ़िक्रमंद होती है और उस फिक्र से शायद उसको सुकून और चैन नहीं आ रहा होता कि उसकी बेटी अकेली रह गई है, क्या होगा उसके बाद। या बहुत सारे हस्बैंड्स की जब डेथ हो जाती है तो जब वो छोटे छोटे बच्चों को अपने पीछे छोड़ जाता है या जवान बीवी को छोड़ जाता है तो भी बीवियों को फील होता है कि उनके हस्बैंड्स उनके कहीं आसपास हैं। और कभी भी उनकी कोई मदद ऐसी हो जाती है ना जो वो सोच भी नहीं सकती, तो वो यही सोचती हैं कि इसमें उनके मियाँ की रूह का हाथ है या उनके प्यारे का जो भी आसपास है उसकी रूह का हाथ है। क्या ये चीज़ें, क्या ये मिथ सही हैं? क्या जो लोग जहन में सोचते हैं, क्या वाकई ऐसा होता है कि आपके प्यारों की रूह आपको ख्वाब में नज़र आती है या आपको एहसास दिलाती रहती है कि वो आपके पास है? आप मुझे बताइए, क्या आपने कभी ऐसा फील किया है? क्या आपको एहसास हुआ है कि जब इंतकाल हुआ आपके प्यारे का तो वो कहीं ना कहीं आपके इर्द गिर्द है, उसका लम्स आपको महसूस होता है? कॉल करके या SMS करके 4646 पर शेयर कीजिए हमसे अपनी बात, क्योंकि जितने लोग आपस में एक दूसरे से शेयर करते हैं ना तो लोगों की आइडियोलॉजी थोड़ी सी चेंज होती जाती है, थोड़े से कंसेप्शंस बदलते जाते हैं। आज भी परवीन निज़ामी हमारे साथ है और उनका दावा है कि वो आपको आपके प्यारों की रूह से मिलवा सकती हैं, उनसे बात करवा सकती हैं, रूह बुला सकती हैं। दावा उन्होंने किया है, दावा मैंने नहीं किया। देखते हैं कि वो इस दावे में कितनी सही साबित होती है। कल उन्होंने जो दावा किया था कि वो रूह दिखवाएंगी, और यकीन जाने मैं झूठ नहीं कह रही, आप मेरे प्रोग्राम्स देखते रहते हैं, शीशे में मुझे जो नज़र आया वो मैंने कल आपको बताया था। घर जाके मैंने कोशिश की, मैं मूड हो रही थी, मैंने कहा ज़रा कोशिश करती हूँ कि क्या आंखें बंद करूँ, वही इमेज जो मुझे उस वक्त नज़र आया था देखने की कोशिश करती हूँ। मैंने अपने आप को शीशे में देखा मगर मुझे वो इमेज नज़र नहीं आया।
میں نے بہت کوشش کی. اس کے بعد میں نے آنکھیں کھولی کیونکہ میں تھوڑی سی ڈر گئی تھی. میں نے کہا پتہ نہیں کیا یہ چکر ہے کہ اس وقت نظر آ گیا اور اس وقت نظر نہیں آیا. پھر میں نے کل 3 دفعہ کوشش کی کہ میں اپنی آنکھیں بند کروں اور وہی امیج جو مجھے کل نظر آیا تھا مرر میں دیکھنے کے بعد وہ نظر آئے, مگر مجھے نظر نہیں آیا. آج کا دعویٰ ہے پروین نظامی کا کہ وہ یہاں آپ کے پیاروں کی روح بلوا سکتی ہیں, ان سے آپ کی ملاقات کروا سکتی ہیں. دیکھتے ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے. آج بھی ہمارے ساتھ ایکسپرٹس ہوں گے اور ان سے ڈسکس کریں گے کہ یہ کیا ہے. ہمیں مختلف فلموں میں, مختلف ڈراموں میں روحوں کی پوری کہانیاں ہوتی ہیں. 20 سال بعد پتہ چلتا ہے کہ جی یہاں پہ روح رہتی تھی. یہ اس میں کتنی حقیقت ہے یہ آپ جان سکیں گے. لوگوں کی ایجوکیشن ہے بیسکلی. روح کیا ہے یہ سوال ذہن میں ہے میرے اور آپ کے بھی ہوگا. اور بدروح کیا ہے اس کے حوالے سے بھی ہم نے بہت ساری باتیں سنی ہیں. یہ سارے سوال جو ہیں یہ میرے ذہن میں بھی ہیں اور آپ کے ذہن میں بھی ہیں. ان کے جوابات ہم لیں گے یہاں جو ہمارے ایکسپرٹس آئیں گے. تو رہیے ہمارے ساتھ اور انتظار کیجئے. اور اگر آپ اپنے پیاروں کی روح سے ملنا چاہتے ہیں تو SMS کریں یا پھر D120 سائٹ ایریا کراچی پر تشریف لائیے. گڈ مارننگ پاکستان بریک کے بعد. May God give him rest in the peace. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. آج ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں ڈاکٹر مویز. کل کے بھی پینلسٹ ہی تھے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیا حال؟ ٹھیک ٹھاک. اور پروین نظامی صاحبہ ہیں, کل بھی آپ کی ان سے ملاقات ہوئی تھی. اور آج ہم روح کو فوکس رکھ کر بات کریں. ہمارا ٹاپک ہے پروگرام کا کہ روح کیا ہے اور بدروح کیا ہے, یہ بھی پوچھیں گے. آج آپ نے دعویٰ کیا ہے کہ آپ اپنے پیاروں کی روح سے ملاقات کروا سکتے ہیں. سب سے پہلے تو میری فرمائش یہ ہے کہ میرے سسر جو ہیں ان کی روح سے کیا میری بات ہو سکے؟ بالکل دکھا سکوں, بات نہیں ہو سکے گی. ابھی آپ دیکھیں گے, ابھی میں پریکٹس کریں گے نا وہ گھر میں جا کے اسی طریقے پہ, تو پھر آپ بات کر لیں گے. میری ایکچولی ساس یہاں آنا چاہ رہی تھی مگر کیونکہ ان کو چلنے اور پھرنے میں تھوڑی مشکل ہوتی ہے, یہاں سیڑھیاں اترنی چڑھنی پڑتی تو وہ آ نہیں سکی. تو یہ ان کی لائیں گے بیٹا آپ ان کی تصویر. آپ آنین نہیں کہہ رہی ہیں, تصویر ہاں تصویر میں آپ کو نیٹ سے دکھا سکتی ہوں کیونکہ وہ بھی ایکٹر تھے. ہاں تو وہ آپ کے سامنے مجھے رکھنی میرے پڑے گی. سامنے تصویر ہونی چاہیے. جی جیسے آئینے میں خود تھی نا آپ, جی تو اسی طرح آپ کے سامنے وہ تصویر ہونی چاہیے. تصویر نہیں ہوگی میرے پاس. اور جو بھی کہیں نا, جو لوگوں کو آئیں دیکھ رہے ہیں وہ ان کو تصویر کا ضرور کہیں تاکہ اچھا. کلک کر کے بالکل ہم اسی انسان کو پکڑیں نا. اب یہ نہ ہو کہ اتنی ساری روحیں جا چکی ہیں, تو تصویر ہونی ضروری ہے تاکہ وہی چیز. تو اگر جو بھی یہاں آنا چاہ رہا ہے تصویر کہاں سے آئی؟ ارے واہ واہ واہ, انہوں نے نکالی بھی تصویر. میں 1 منٹ لے آتی ہوں. تصویر بھی ہے, یہ لیجیے تصویر. ہاں, یا جیسے مشہور فنکار ہیں ان کو دیکھ رہے ہیں کوئی تصویر نہیں لائیں. یہ نیٹ سے میرے ٹیم نے نکال لی تھی تصویر, تو یہ تصویر بھی ان کی موجود ہے. تو وہ شیشہ منگوا لیں, گلاس. اچھا ابھی تو پروگرام شروع کر رہے ہیں, جی جی, اس کے بعد پھر ہم سارے ایکسپیریمنٹس میرے اوپر ہی ہو رہے ہیں. اللہ خیر کرے. نہیں کوئی ایسی خطرے کی بات نہیں. ٹھیک ہے, تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں اپنے سسر کی روح دیکھ سکیں گی. اور اگر روزانہ پریکٹس کریں گی تو بات بھی کریں گی, ملے گی بھی, آپ گھر بھی آئیں گے آپ کے, آپ چلی بھی جائیں گے آپ کے پاس. اچھا, اگر یہی ٹیکنیک جو آپ مجھے سکھا رہی ہیں میں اپنی ساس کو سکھا دوں جی بالکل, تو وہ بھی اپنے مجھے گھر بلا لیجیے گا, میں ان کو کروا دوں گا پریکٹس. وہ کریں گے تو انشاءاللہ دیکھ لیں گے. بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں نا جو بہت ساری ایسی مائیں ہوتی ہیں جن کے بچے جوانی میں گزر جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو صرف دیکھ لیں تو سکون میں آ جائیں, قرار آ جاتا ہے. قرار آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب کیا ہے آپ کا کنسیپشن روح کے حوالے سے؟ دیکھیں حمزات سے یہ لنکڈ ہی ہے ایک طرح سے, کیونکہ کئی لوگ حمزات کو روح سمجھتے ہیں. اچھا, اب روح کا جو کانسیپٹ ہے وہ کوئی
क्लियर बता नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी बड़ी लिमिटेड नॉलेज दी है रूह के बारे में इंसान को, और डेफिनेटली उसके पीछे मकसद है कि क्यों नॉलेज बहुत ही लिमिटेड थी। सिर्फ ये कहा है कि अमर रब्बी है, अल्लाह का अमर है, अल्लाह का हुक्म है। अब जो साइंस कहती है, जो हमारी मुख्तलिफ फील्ड है, हमारी पैरासाइकोलॉजी, मेटाफिजिक्स, वो ये कहती है कि रूह जो पहली तो बात है ना बद होती है ना अच्छी होती है। रूह का इस चीज से ताल्लुक ही नहीं है। जिसको आमतौर पर हम रूह समझते हैं वो इंसान के जिस्म, बिल्कुल एक उसका काउंटर पार्ट निकलता है उसके जिस्म से। कल जैसे मैंने कहा ना कि 7 हमारे पार्ट्स होते हैं, उसमें से एक फिजिकल नजर आता है हमारा, बाकी 6 नजर नहीं आते। हाँ, नजर नहीं है, 6 नजर नहीं आते। उसी का एक पार्ट होता है, वही भटकता है, और वही इसको हम आमतौर पर रूह का नाम देते हैं। रूह इस तरह से है जैसे तार के अंदर बिजली का करंट, आप उसे देख नहीं सकते, मगर वो बल्ब रोशन करेगा, पंखा चला देगा, मोटर चला देगा। रूह नजर नहीं आ सकती, मगर जो चीज नजर आती है वो रूह की नुमाइंदगी करती है उस शख्स की जो जिसके जिस्म में वो मौजूद है। अब रूह के बारे में मुख्तलिफ किस्म के अकायद है। फॉर एग्जाम्पल हिंदुइज्म में ट्रांस माइग्रेशन ऑफ सोल है कि जी रूह जो है वो इर्तिका की मुख्तलिफ मनाजिल तय करती है, जानवर के अंदर होती है, जानवर के बाद वो आगे बड़े जानवर में जाती है, फिर इंसान में आती है, फिर इंसान में लोअर लेवल से बढ़ते बढ़ते उसके अमाल के हिसाब से वो मुक्ति पाती, आज़ाद हो जाती है मिसाल के तौर पर। अब मुसलमान के यहाँ कॉन्सेप्ट नहीं है। अब इसके पीछे भी बहुत सारे अवामिल है जो हम बात नहीं कर सकते इसके ऊपर, मगर इस्लाम के अंदर ये चीज़ बताई गई है कि जी आपने जब आँख खोली एक मुसलमान के घर में, कलमा पढ़ा, उसके बाद आपने दीन को समझा और उस दीन पर अमल पैरा हुए, तो अब आपको पीछे देखने की जरूरत नहीं कि क्या था, ये सब चीजें नहीं। आप ये समझे कि जी अल्लाह का अमर है, वो अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह ने इंसान के अंदर डाली है ये, और ये मरने के बाद अल्लाह के पास वापस चली जाएगी। इसकी मिसाल इस तरह देते हैं, अगर समझे लोग तो समंदर के पानी से कतरा आप निकाल कर छोटी सी स्पून में रख ले तो आप कहेंगे ये कतरा पानी का है या कतरा समंदर का है, मगर वो कतरा समंदर नहीं है, जबकि उस कतरे में वो तमाम खुसूसियात मौजूद है वो जो समंदर में है। हमारी हैसियत इस वक्त ये है, जब तक हम जिंदा हैं और रूह हमारे अंदर मौजूद है, हम उस पानी के कतरे की तरह है। जैसे ही उस कतरे को आप समंदर में डालेंगे, अब कतरा गायब हो गया, अब वो समंदर बन गया। तो जब रूह इंसान के जिस्म से निकल जाती है, वो वहां चली जाती है जहां से वापिस आई थी। तो ये जान और रूह में क्या फर्क है? जैसे कहते हैं जान नहीं निकल रही है, रूह नहीं निकल रही है, एक इंसान बहुत तकलीफ में है, बीमार है, मगर उसकी जान या रूह नहीं निकल रही। 3 चीजों से इंसान बनता है, एक जिस्म यानी मादा उसका, दूसरा उसकी जान, और तीसरी उसकी रूह। अच्छा, जान को इस तरह समझ लें कि हम जब दुनिया में आए, अल्लाह ने हमें भेजा, तो हम सबके साथ एक बैटरी दे दी, सेल दे दी, उस सेल में इतना चार्ज मौजूद है जी, ठीक है। अब आप किस तरह वो चार्ज इस्तेमाल करते हैं, या तो जल्दी इस्तेमाल करेंगे तो जल्दी मर जाएंगे, देर से इस्तेमाल करेंगे तो देर से मर जाएंगे। तीसरी चीज रूह है, जिसके बारे में किसी को भी कोई हतमी बात नहीं की जा सकती कि क्या हम क्या साराया कर सकते हैं, हमारे अपने नजरियात हैं, मगर रूह का वजूद मौजूद है। रूह अमरे रब्बी है, और जो जान है उसमें और फर्क ये है, अब ये भी एक साइंटिफिक तहकीक है कि जब रात को नींद भी एक आलम है जी। जैसे हम कहते हैं ना कि रब्बुल आलमीन और रहमतुल लिल आलमीन, तो हमें आलमीन को समझना होगा कि आलमीन क्या है। इंसान की जिंदगी में कई आलम है, एक नींद का आलम है, एक बेदार आलम है, और एक ख्वाब में आलम है। एक आलम ऐसा है नींद में जहां ब्रेन के अंदर एक इलेक्ट्रिकल करंट होता है, वो इतना कम हो जाता है, इतना कम हो जाता है कि बज़ाहिर चंद माइक्रो सेकंड के लिए, नैनो सेकंड के लिए आदमी मर चुका होता है। उस वक्त रूह, मैंने कल भी बताया था, रूह जिस्म से निकलती है, उसके लिए टाइम और स्पेस कोई हकीकत नहीं रखते, कहीं पर भी जाती है, रब से मिलती है, जो भी मतलब जब एक इंसान सो रहा होता है उस वक्त निकलती है, और उस वक्त अगर आप उसको चेक करें तो लगेगा कि वो मर चुका है, बहुत माइन्यूट। उस ब्रेन फ्रीक्वेंसी को कहते हैं डेल्टा। जब आप बहुत गहरी नींद में होते हैं, बहुत गहरी नींद से भी ज्यादा होती है। मुझे तो जब दरवाजा खुलता है तो मेरी आंख खुल जाती है। फिर गहरी नींद नहीं हुई, उसमें आंख नहीं खुल सकती। डेल्टा से फिर आहिस्ता आहिस्ता आप ऊपर आते हैं थीटा में। थीटा एक नेक्स्ट लेवल है। थीटा में आपकी बॉडी रिपेयर होती है, जितनी टूट फूट दिन में हुई है ना, वो सारी ठीक होती है। उसके बाद आप अल्फा में आते हैं, अल्फा में आने के बाद आप ड्रीम साइकिल पूरे ड्रीम देखते हैं। जब आप गहरी नींद सो रहे होते तो तब आपको ख्वाब आते हैं? नहीं, ख्वाब उस वक्त आते हैं, उसको कहते हैं रैम स्लीप, रैपिड आई मूवमेंट स्लीप। वो गहरी नींद होती है, मगर उतनी गहरी नहीं होती
کہ انسان خواب نہ دیکھے. خواب نہ دیکھنا ایک الگ نیند کے 6 سٹیجز ہیں. اس میں سے ریم ایک سٹیج ہے, ایک این ریم سٹیج ہے, پھر ایک ڈیلٹا سٹیج ہے. ڈیلٹا سٹیج میں انسان, حضرت علی کی ایک دعا ہے, صبح جب اٹھتے تھے تو وہ پڑھا کرتے تھے. اس دعا کے اندر ایک حصہ ہی ہے, ذرا سا پارٹ ہی ہے, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو چیز رات کو چلی گئی تھی وہ صبح واپس آ گئی. یعنی جسم سے کوئی چیز نکلی تھی رات کو جو واپس آ گئی. تو اب یہ مختلف مذاہب میں روح کا کانسیپٹ ہے, مگر ہمیں صرف یہ سمجھنا ہے کہ یس روح ایک حقیقت ہے. کسی کی سوتے سوتے ڈیتھ ہو جاتی ہے. میرے خیال میں بڑا خوش نصیب انسان ہے, کیونکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر انسان جس کرب اور اذیت سے گزرتے ہیں موت سے پہلے, مختلف قسم کی بیماریاں, لاچارگی, محتاجگی, کسی کو اولاد کا دکھ, کسی کو کس چیز کا دکھ, تو بڑے خوش نصیب لوگ ہیں کہ بیٹھے بیٹھے ہارٹ اٹیک ہو گیا یا کارڈیک اریسٹ ہو گیا اور انسان چلا گیا. اب بہت سارے دیکھیں, یہ ایک وہ دنیا ہے جس میں ہم اس شعور سے اس دنیا کو نہیں پہچان سکتے. ہمارے پاس وہ دانائی نہیں ہے, وہ سوجھ بوجھ نہیں ہے, وہ طریقے نہیں ہے کہ ہم معلوم کر سکیں. وہ ایک الگ ہی دنیا ہے. آپ اس کانسیپٹ پہ یقین رکھتے ہیں کہ کیا روح بلائی جا سکتی ہے؟ اچھا دیکھیں, میں امریکہ میں بہت سارے میرے دوست ہیں, ساتھی ہیں, ہم سب کا ایک سرکل ہے, انگریز ہیں سارے. ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو بلاتے ہیں روح کو, اور باقاعدہ لائسنسڈ ہے ان کے پاس ایک طرح سے. ہاں جی, لائسنسڈ ہے, اور وہ کرتے ہی ہیں کہ ان کے پاس جو لوگ آتے ہیں جن کا کوئی عزیز چلا گیا دنیا سے, کوئی بات پوچھنا رہ گئی, کوئی بتانی تھی بات وہ رہ گئی, معلوم کرنا چاہتے ہیں کس تکلیف میں, تو باقاعدہ سیشنز ہوتے ہیں. میں سے بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں. اکثر امریکہ میں میرے اسٹوڈنٹ سارے گورے ہیں, پاکستانی تو ہے نہیں وہاں. دوسرا فیصل آباد میں ایک گروپ ہے, اگین مجھ سے ان کی ملاقات ہوئی تو میں نے تو ان کو یہ چیز جو یہ کر رہے تھے منع کیا. وہ یہ کرتے ہیں کہ جب کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو لوگ ان کے پاس آتے ہیں چند دنوں کے بعد کہ جی آپ ہمیں بتاؤ کہ ہمارا عزیز رشتہ دار جو وہ قبر میں مردے کا کیا حال ہے. تو یہ جو فیصل آباد میں گروپ تھا, یہ قبر کو سکین کہتے ہیں, قبر کو سکین کرتے ہیں, جا کر دیکھتے ہیں کہ مردے. تو میں نے ان کو منع کیا تھا, میں نے کہا یہ حرکت نہ کرو, کیونکہ جو چیز چلی گئی دنیا سے اس قبر کا حال جو ہے وہ رب جانے, اور جو قبر میں موجود ہے وہ جانے. آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اللیگل طور پہ کر رہے ہوتے تھے, اللیگلی گروپ سے. اب لوگوں کو تجسس تو ہوتا ہے نا. آپ دیکھیں آج کل دنیا میں ایسٹرالوجی ایک مستند علم ہے, میں مانتا ہوں ایسٹرالوجی کو, مگر مسئلہ یہ کہ ایسٹرالوجی پہ اتنا لوگ ایمان لے آتے ہیں کہ رب سے توکل چلا جاتا ہے. صحیح کہ اتنا رکھیں جس طرح آپ الٹرا ساؤنڈ کے لیے جاتے ہیں, آپ کو ایک سائنس مل جاتی ہے کہ اچھا بیٹا لڑکا ہے کہ لڑکی ہے, آپ نے دیکھ لیا ہیلدی ہے, نارمل ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. تو آپ ایسٹرالوجی سے یا پامسٹری سے سائنس لے لے, اشارہ لے لے, توکل آپ کو اللہ کی ذات پہ ہونا چاہیے. بہت اچھی بات اور بہت اچھی مثال. پروین صاحبہ بریک پہ جا رہے ہیں, بریک کے بعد میں واپس آؤں گی. جانے سے پہلے آپ کیا کہتی ہیں, روح کیا ہے؟ روح جو ہے اللہ کا ہمارے ربی ہے, اور ایک نوری دنیا ہے. یہ خاکی دنیا نا بیٹا, ایک نوری دنیا ہے. جب ہم تیسری آنکھ سے دنیا کو دیکھتے ہیں تو ہم ہر چیز نور میں ڈوبی ہوئی نظر آتی ہے. یعنی یہ کھانا پینا, انسان, یہ لوگ, ساری دنیا نور میں ڈوبی ہوئی تھی, سفید کلر کی اس میں. اچھا, اس طرح کے 7 اسٹیپ میں وہ دنیا ہمیں نظر آتی ہے. تو جو پہلا اسٹیپ ہے نا روح کا, سفید, وہ ہم چاہتے ہیں لوگوں کو دکھاتے ہیں, اس ذریعے دنیا کو پہچانے. ابھی آپ جو اگر کہہ رہی ہیں میرے سسر کی روح مجھے دکھائیں گی, تو مجھے کس کلر میں, سفید رنگ میں؟ سفید میں بما شکل صورت کے آپ کو نظر آئے گی, جیسی ان کی شکل ہے. جس طرح کل ایکس رے میری روح نظر آئی تھی اس طرح نہیں ہوگا. اس طرح بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ کی آنکھ کی اگر تیزی بڑھے گی تو بالکل کلیئر ہو جائے گی, جیسے ہماری بچیوں کی اتنی تیز ہوئی بھی ماشاءاللہ کہ ان کو جو چیز بھی دکھاؤ وہ بما شکل کے کلر کے ساتھ نظر آ جاتی ہے, وائٹ بھی نظر نہیں آتی. سچے میں یہ پریکٹس ہوتی ہے بیٹا, یہ سٹارٹ ہے. آپ تصور کے ذریعے میرا بچہ دنیا میں کہیں بھی جا سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ٹیکنیک اگر آپ سے سیکھ جائیں تو لوگ اپنے پیاروں کی روح دیکھ سکتے ہیں. آپ کا یہ دعویٰ. اور نیت ہونی چاہیے صحیح اور ٹھیک, یعنی ہمیں نہ روح پکڑ کے کوئی غلط کام کریں, نہ ہم صرف دیکھیں اور چھوڑ دیں, ختم. یعنی پیچھے نہ لگے, ضدی نہ ہو, ایک غلط حساب سے نہ چلیں. وہ ہے بس انسان کی نیت ارادے ٹھیک ہونی چاہیے. سیاروں پہ بھی جایا جا سکتا ہے, وہ کہیں گے ایک نئی بات نکال دی, لیکن یہ ہے سیاروں پہ اور جا سکتے ہیں. سب چیز تصور کے ذریعے ہمیں لے آتی ہے, کیونکہ ہمارے اندر جو اللہ نے ایک روح ڈالی ہے نا ہمارے ربی, اس کو کسی چیز سے کوئی روک نہیں سکتا. وہ سیکنڈوں میں پوری دنیا کا چکر لگا کے آ سکتی ہے امریکہ کا. تو وہ چیز جب ہم اگر اس پہ محنت کرتے ہیں بیٹے, تو ہمیں سیارہ کیا, خانہ کعبہ کیا, حضور پاک کا روضہ کیا, منٹوں سیکنڈوں میں دکھاتی ہے.
ٹھیک ہے جی، بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ڈسکس کریں گے کہ روح کیا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں، اور اگر آپ اپنے پیاروں کی روح سے ملنا چاہتے ہیں تو آپ D120 سائٹ ایریا کراچی اپنے پیاروں کی تصویر لے کر پہنچ جائیے. پروین نظامی کا دعویٰ ہے کہ وہ آپ کو دکھا سکتی ہیں، ان سے ملوا سکتی ہیں. گڈ مارننگ پاکستان، بریک کے بعد. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. ہمارے ساتھ ابھی جوائن کیا ہے علامہ سید علی حسینی صاحب نے. کل بھی تھے آپ ہمارے ساتھ. علامہ سعید الحسنی. حسنی صحیح. علامہ سعید الحسنی جی صاحب نے. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ خیریت. کل بھی آپ سے بات ہوئی تھی حمزات کے اوپر، آج دوبارہ آپ کو بلایا گیا، دعوت دی گئی ہے. آج ہم بات کریں روح کے حوالے سے. آپ کے نظریے میں آپ کیا کہتے ہیں، روح کیا ہے؟ روح کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصر فرما دیا ہے اور اس میں ہمیں بحث میں نہیں پڑھنا چاہیے. اور میں تو کہتا ہوں کہ روح کے اعتبار سے پروگرام چلانا بھی بہتر نہیں ہے، کیونکہ اس میں بہت ساری باتیں آئیں گی اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ کچھ صحیح اور کچھ غلط. تو صحیح تو ٹھیک ہے، لیکن وہ غلطی اتنی بڑی غلطی ہوگی کہ وہ قرآن کے ساتھ مقابلہ یا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ مقابلہ ہو جائے گا. ہم کوئی بحث نہیں کر رہے، تو کوئی بحث میں نہیں یہ ہے کہ کہنا روح چاہ رہا کیا ہوں ہے، کہ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے. ہم صرف ایک کانسیپٹ جو سب کے ذہن میں بیٹھا ہوتا ہے، فلموں میں ڈراموں میں دکھایا ہوتا ہے، روح آئی اور وہ ٹیبل پر جو گلاس ہے وہ ہلنے لگا، یا وہ میگنیٹ ہے وہ نام لکھ کے، وہ اس طرح کی چیزیں لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھ گئی ہیں. ان کو ختم اللہ کرنے کے تبارک و لیے تعالیٰ نے صاف فرما دیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. آپ سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں، آپ کہہ دیجئے قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّ. روح جو ہے یہ میرے رب کا حکم ہے. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. اور روح کے بارے میں میں نے تمہیں علم بہت کم دیا ہے. اور جس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصر بیان کر دیا تو اس میں ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے. کہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح عیسیٰ علیہ السلام کو فرمایا وَرُوحٌ مِّن، اور کہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح اللہ جبرائیل علیہ السلام سے مراد لی. تو یہ مختلف ہو گئی باتیں کہ روح سے مراد انسان کی روح بھی ہے، اور روح سے مراد جبرائیل علیہ السلام بھی ہیں، روح سے مراد عیسیٰ علیہ السلام بھی ہیں. اور دوسری بات یہ کہ روح جو تحقیقات کی گئی کہ ایک طرف اس کا نفس ہوتا ہے، دل ہوتا ہے بائیں طرف، اور دائیں طرف اس کی روح ہوتی ہے انسان کی، اور بیچ میں اس کو صدر کہتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ علم نشرح کے اندر فرمایا علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کی سینے کو کھولا نہیں؟ تو علم نشرح لک صدرک جو فرمایا تو صدر دونوں کے لیے فرمایا. سینہ چونکہ وہ بیچ میں ہے اور ایک سائڈ پہ روح ہے، دوسری طرف پر دل ہے، اور دونوں کو ملا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ کیا ہم نے تمہارے شرح صدر نہیں فرمائی؟ تو شرح صدر جو ہے وہ سینے میں کچھ نہیں ہے، وہ روح اور دل ہے، اس کو ملا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیش کیا ہے. تو یہ قرآنی آیات ہے اور یہ اس کی تفصیل ہے. اور مزید اس میں ہمیں مطلب ہے کہ دنیاوی اعتبار سے کہ ہم یہ سوچنے لگ جائیں کہ یہ ہمارے پاس روح نیو تڑپ رہی ہے، یہاں آ رہی ہے، چیز ہلا رہی ہے، یہ لوگوں کی بنائی ہوئی باتیں ہیں. اچھا، جو وہ لوگ جو بتاتے ہیں کہ مجھے اپنے جو ان کے پیارے ان سے بچھڑ جاتے ہیں، ان کو ایسا فیل ہوتا ہے. کتنے سارے بڑے بزرگ جو عبادت بھی کر رہے ہوتے ہیں وہ یہ بولتے ہیں کہ ان کے پیارے جو ہیں وہ ان کے پاس آئے، ان کو فیل ہوا ہے، انہوں نے ان کی روح دیکھی ہے، ان کو خواب میں دیکھا ہے. تو یہ کیا چیز ہے پھر؟ خواب دیکھنا ایک الگ معاملہ ہے
اور روح ایک الگ معاملہ. روح کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا کہ قرآن یہاں تک کہ اس کو ظاہر کرتا ہے. اور